بھائی بڑی خوبصورت شام ہے، تمام دوستوں سے ملنے کی شام ہے، تمام میڈیا جگت کے لوگوں سے ملنے کی شام ہے، اس سے بہترین شام نہیں ہو سکتی۔ اور آنے والے دنوں میں ٹیلی اوارڈز ہے، تو یہ اس کا جو آغاز ہے اس طرح سے انجام ہوگا، اینڈ آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو اٹ۔ چکر ہے تو گوسپ تو بنتا ہے، تو ایسی کچھ گوسپ تو ہونی چاہیے، تو ایسا لگتا ہے کبھی گوسپ کی شوق ہو چکی ہے تو کچھ شیئر کیجیے۔ گوسپ کیا مطلب بھائی، جہاں جائیے گا وہاں گوسپ کا حصہ ہو جائیے گا۔ تو آج تو میڈیا بھی ہے، موقع بھی ہے، دستور بھی ہے، تو دیکھیے آپ کن باتوں سے جو ہے گوسپ بنا لیتے ہیں، کس کے ساتھ کھڑے ہونے پر کیا گوسپ بنتی ہیں، دیکھو۔